مجھ میں سر کی نظر نظر اپنی اتر اپنی اپنی میرا ورد بدل کر گیا ہے نا یار جب دیا نا آیا بنا لے تسبیح دا دانا ایک ایک سب دیا نا سوئے بلے بہا یہ جاتی ہے ہوا شعر سماعت کیجیے
کیجئے حضور کے دریاقدس کے دربان سے گزارش کی شاعر نے اس انداز میں کہ میں بڑی دور سے پہنچا بڑی دیر کے بعد میں بڑی دور پہنچا بڑی دیر کے بعد میں چلا بھر جانے اپنی رحمت کے صبر میں اتر جانے دے خواہش ذات بہت ساتھ دیا ہے اب جدھر میرے محمد ہے ادھر جانے دے بس بس جدھر میرے ادھر میرے محمد ہے ادھر جانے دے روک رضوان مظفر کو در جنت پر محمد یہ محمد کا ہے منظور نظر جانے ٹوٹدی چنگی چنگی تے بے قدرے یاری بھلا ہویا لڑنے نے اٹھیا اجے عمر نہیں گزری ساری یاری دایا پالنے اوکھا جو سوتر تند کچھی ایک کھچے ایک چھٹتا جاوے ہاں کچھ ساتھ بچی پڑھنے دا نامان کری تو بزرگوں کا حکم کیا ہے اولیاء کی تعلیم کیا ہے پڑھنے دا نامان کری تو نایا تھی میں پڑھیا روڑ چھڑی دودھ کڑے پڑے رب کی قدرت پہ غور کرے جے رب چاہے جے رب چاہے تے بادشاہ تو کھولے بادشاہ تخت پہاڑے گیاں
سائیاں آپ چڑھائیاں میرا مرشد اونچا آسانی میں آنال نبھائی تے آکھیا کہ یہ محمد کہے وہ حضور نظر جانے محترم جناب خالد حسنی